متبصرین جملہ ارادت مندوں جامعہ مرتضیہ کے منتظمین طلباء علماء کرام اور مدرسین کی طرف سے حضرت قبلہ مفتی اعظم پاکستان پروفیسر مفتی منیب الرحمان صاحب ہزاروی دامت برکاتہ القدسیہ آپ کو آستانہ علیہ قلعہ شریف تشریف لانے پر مبارکباد پیش کرتا ہوں اور خوش آمدید کہتا ہوں. میں آپ کا شکر گزار ہوں کہ آپ نے ہماری درخواست قبول فرمائی اور تشریف لائے. آپ کے ملفوظات سے ہم انشاءاللہ العزیز مستفید ہوں گے. میں نے ایک دو منٹ آپ سے لیے ہیں صرف یہ بیان کرنے کے لیے کہ یہ آستانہ عالیہ قلعہ شریف آج سے قبل سن 200 سال پہلے تقریباً سن 200 سال پہلے جس ہستی نے اس آستانہ عالیہ کی بنیاد رکھی ان کا نام ہے فلاف رسول عاشق رسول حضرت خواجہ غلام مرتضیٰ رضی اللہ عنہ رحمہ اللہ تعالی. بہاولپور سے آپ نے علوم دینیہ حاصل کیے اور یہاں تشریف لا کر روحانی آستانہ کی بنیاد رکھی. آپ نے قرآن و حدیث کا درس دیا بالخصوص مثنوی مولانا روم کا باقاعدہ بڑے شغف سے آپ درس دیا کرتے تھے. حضرت خصوصیت سے میں ایک بات درج کرنا چاہوں گا خواجہ غلام مرتضیٰ فلاف رسول کا یہ علمی روحانی اور نظریاتی فیضان ہے کہ 200 سال سے لے کر آج تک اس گاؤں میں کوئی بد مذہب گروہ پیدا نہیں ہو اور 80% سے زیادہ لوگ آپ کے ارادت مند ہیں. دنیا میں زیادہ شہرت اس لیے نہیں ہے کہ ہم نے اپنے کسی پروگرام کی کبھی ایڈورٹائزنگ کی ہی نہیں. آپ کے نور نظر لگتے جگر جنہوں نے سلسلہ کی نشاط ثانیہ کی اور ان کا اس نے گرامی استاذ المناظرین حضرت خواجہ عالم پیر نور محمد فلاف رسول رحمہ اللہ رضی اللہ عنہ ہے. خواجہ غلام مرتضیٰ 1818 میں آپ کی پیدائش ہے اور 1903 میں آپ کی وفات ہے. 1896 میں خواجہ نور محمد فلاف رسول کی ولادت ہے اور بچپن سے ہی اللہ کریم نے آپ کو علوم دینیہ عطا فرمائے تھے اور آپ نے درس نظامی جامعہ حمیدیہ لاہور سے پڑھا اور مفتی اعظم پاکستان مفتی یار محمد صاحب خطیب سنہری مسجد ان سے آپ نے دورہ حدیثی کیا. اور اس کے بعد چند لفظوں میں عرض کرنا چاہوں گا کہ آپ کی تعلیمات اور آپ کے فیضان کا 1958 میں آپ کی وفات ہے. اس دوران آپ نے سلسلہ مرتضیہ کے پلیٹ فارم سے جو دین اسلام کی خدمت کی میں ذاتی طور پر درجن سے زیادہ خاندانوں کو جانتا ہوں جو لوگ رافضیت مائل تھے اور جو لوگ دیوبندیت مائل تھے وہابیت مائل تھے خواجہ صاحب کی نگاہ کرم سے اور آپ کی تعلیمات سے متاثر ہو کر وہ لوگ صحیح و عقیدہ اہل سنت ہو گئے. آج ان لوگوں کے خاندان حضرت صاحب کے حلقہ ارادت میں شامل ہیں اور ہم نے بھی ان کا یہ کرم ہے فضل ہے. خواجہ صاحب نے خواجہ نور محمد فلاف رسول 35 افراد کو یہاں بٹھا کر اس حویلی میں حلقہ بگوش اسلام کیا تھا جو اسلام سے ناآشنا تھے غیر مسلم تھے. آپ کی تعلیمات سے متاثر ہو کر وہ یہاں مسلمان ہوئے. حضرت علی وقار فیض صاحب کی تصانیف بے شمار ہیں تحقیق الوجد حجت ربانی اور ظہور الصفات فی جمیع الموجودات اور تقریباً 11-12 کے قریب آپ کی تصانیفات اس وقت ہمارے پاس موجود ہیں. آپ کے 58 میں مثال سے لے کر سن 2013 تک میرے شیخ والد گرامی قدر حضرت قبلہ میاں نذیر احمد مرتضی رحمۃ اللہ علیہ اسی مسجد میں آپ لوگوں کو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت کا درس دیتے رہے. سن 2000 میں میرے استاذ گرامی قدر مفتی اعظم پاکستان اور میں یہی مفتی اعظم رحمہ اللہ کا ذکر آیا تو میں عرض کر دوں آج ان کی شبیہ
مفتی صاحب کے جن کو دیکھنے سے مفتی صاحب کی یاد تازہ ہو جاتی ہے، شبیہ مفتی اعظم صاحبزادہ غلام مرتضیٰ ہزاروی صاحب، آپ میرے استاد صاحب کے ساتھ زادے ہیں، آپ بھی تشریف لائے ہیں، میں آپ کو بھی چمڑا ارادت مندوں کی طرف سے اور علماء کی جانب سے اور حاضرین کی جانب سے خوش آمدید کہتا ہوں۔ آپ کے گاؤں سے یہاں جامعہ مرتضیہ کی تو یاد رکھی گئی اور سن 2000 سے لے کر اب تک سینکڑوں علماء یہاں سے فارغ ہو چکے ہیں، تقریباً 94 کے قریب علماء وقوف ہے انہوں نے کیا یہاں سے، اور 20 کو ہے جو مسند تدریس پہ فائل ہیں جامعہ مرتضیہ کے فضل علامے سے، 9 علماء وہ ہیں جو یہاں جامعہ میں باقاعدہ پڑھا رہے ہیں، اور 11 علماء ہیں جو باہر تدریس کے فرائض سارے انجام دے رہے ہیں۔ اس وقت 200 کے قریب تعداد ہے جامعہ کی، اور میں مفتی صاحب قبلہ کی خدمت میں عرض کروں گا کہ آپ دعا فرمائیں، ہمارے لیے پند و نصیحت فرمائے، روحانی آستانے کو آگے لے کے چلنے کا جو بزرگوں نے ہمیں طریقہ بتایا وہ یہ ہے کہ جب تک قرآن و سنت کی تعلیمات کسی روحانی آستانے پر غالب رہیں گی اس وقت تک وہ اپنی صحیح سمت میں چلتا رہے گا، جب قرآن و حدیث اور قرآن و سنت کی تعلیمات اور بزرگان دین کی تعلیمات سے دور ہوگا تو وہ بزرگوں کی تعلیمات کو بھی کھو بیٹھتا ہے۔ مفتی صاحب کے بڑا تشریف لائے، میں آپ کے اور مفتی صاحب کے بڑا کے درمیان زیادہ دیر حائل نہیں ہونا چاہتا، مائک آپ کی خدمت میں پیش کر رہا ہوں کہ آپ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت کے حوالے سے ہمارے دلوں کو منور فرمائیں اور اپنے ملفوظات عالیہ سے ہمیں مستفید فرمائیں۔ الصلاة والسلام على عباده الذين اصطفى، خصوصا على حبيبنا وحبيب ربنا الأعلى خاتم الأنبياء إمام الرسل والأنبياء سيدنا ومولانا ومقوانا وملجانا محمد المصطفى وعلى آله أهل التقى والتقى وعلى أصحابه أهل الصدق والصفاء وعلى أتباعهم الرجبا وعلى كل من تبعهم بإحسان الى يوم الجزاء سبحان الله۔ اما بعد، حضرت علامہ خلیل مرتضائی صاحب اور حضرت علامہ غلام مرتضیٰ صاحب جی رحمۃ اس ادارے کے لائق و فائق اور فاضل اساتذہ کرام اور میرے عزیز دینی بھائیوں، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ سب سے پہلے میں علامہ خلیل مرتضائی صاحب کو یہ عظیم شان ادارہ قائم کرنے پر دعا کرتا ہوں کہ ان کے اکابر حضرت قبلہ غلام مرتضیٰ خواجہ غلام مرتضیٰ رسول ان کے والد قاضی علامہ خواجہ نذیر احمد صاحب رحمہ اللہ تعالی وقدس اللہ سرہ العظیم، اللہ تعالی ان کے درجات کو اپنی بارگاہ میں بلند فرمائے، اللہ تعالیٰ ان کا علمی اور روحانی فیض علامہ خلیل مرتضیٰ صاحب پر، ان کی اولاد امجاد پر، ان کے تمام تلامذہ مریدین
شبین سبحان پر اور تمام اہل سنت و جماعت پر تا قیامت جاری و ساری فرمائے. میں نے حضرت کا خطاب سنا, ماشاءاللہ بڑی لاکھدار ہوا ہے, تو اس طرح کا خطاب میں نہیں کر سکتا. میں سادہ سے انداز میں چند باتیں دین کی آپ کو بیان کرنا چاہتا ہوں. میں سوچا تھا کہ معراج النبی صلی اللہ علیہ وسلم کا ایام ہے, ان پر بات کروں گا کچھ زاویوں سے, مگر یہ مقام کے دوارا دیکھا تو معراج النبی کی تقریر کو بدل فرمائیں گے. میں دوبارہ بھی داخلہ کر پاؤں اس لیے اللہ چند باتیں عرض کرنا چاہتا ہوں. مجھے پنجاب کے سندر بھائیوں سے یہاں کے زمینداروں, جاگیرداروں, شیخوں اور سربت سے ایسے والوں سے جیسے کم پیسے والوں سے بہت ملا ملا نہیں تھا, جیسے مجھے بہت دکھ ہے. میں جب بھی آ رہا ہوں لاہور سے چلتا ہوں قد آدم ہوڈنگس تصویریں افغانوں کی, عورتوں کی, پیروں کی, افغانوں کا تعلق شروع کیا بیچ میں ایک لما صاحب کو چھتری کے طور پر بٹھا دیا, پیر صاحب کو بٹھا دیا, ابھی بھی ایک بار جیسا ہے اس کے ایک صاحب میرے ساتھ دیا. آپ سے بھی پوچھتا ہوں کہ کیا ان تصویروں کو لے کر اللہ کی بارگاہ میں جاؤ؟ اللہ اکبر. کیا ان قد آدم ہوڈنگس کو لے کر اللہ کی بارگاہ میں اور اللہ کے رسول کی بارگاہ میں جاؤ گے؟ معاشر اس پر لاکھوں اور ملینز کے حساب سے پیسے خرچ ہوتے ہیں اور یہ پیسے آپ لوگ دیتے ہیں. آپ نے ایک باپ جیسا کوئی اور بھائی رہتا ہے, کوئی زمیندار رہتا ہے, کوئی دکاندار رہتا ہے, کوئی سیٹ رہتا ہے, کوئی جاگیردار رہتا ہے, صرف اپنے لوگ کے لیے, اپنے نام کے لیے عمرے کی ٹکٹ مانگی جائیں گے. کیا وہ عمرے کا ٹکٹ کسی جگہ کے لیے اندھے کو خاموشی سے نہیں دے سکتے؟ اس کا اسے اللہ پاک کو علم ہو, جانے والے کو علم ہو, اور اس کا سلا وہ یہاں نہ جانے وہاں جانے. اللہ اکبر. یہ جو نمائش کے لیے ٹکٹ جاتے ہیں دیے جاتے ہیں ان کا وہاں کچھ نہیں, کیونکہ اللہ نے فرمایا امن تم میں یقور ہو ربنا آتنا فی الدنیا حسنا ہمارا نے پلا کے رہے دن خلاق. کچھ وہ ہے اللہ فرماتا ہے جنہیں یہاں انعام چاہیے, سلا چاہیے, یہاں نام و نمود چاہیے. اس لیے آپ نوجوانوں کو دیکھتے ہوں گے یہ شہر شیخ پیر صاحب کی نظر, یہ شہر شیخ صاحب کی نظر, یہ شہر حاجی صاحب کی نظر, اللہ رسول کی نظر کے اوپر سے نوٹ بدلتے نہیں ہے, ایسا نہیں کرتے. انہوں نے تمہاری نفسیاتی کمزوریوں کو سمجھ لیا ہے کہ ان کا ان سے پیسے کیسے نکالے جائیں. ان ہوڈنگس والے ان کو آپ کے جواب دینا پڑے,
کہیں مجھے مجھے بتا دیں گے چاہے میری مجھے اس کو لگا دیں گے اس کا بھی جواب دینا پڑے گا. اسے پیر کی لگا دے اور لوگوں کا دین کے نام پر کیسا ہے کہ جو ایک ہولڈنگ ہم اپنے مدرسے کا چھوٹا سا بناتے ہیں تو 10 جگہ پوچھتے ہیں کہ اس کا کم از کم کیسا تصویر ہے نہیں کوئی اشتہار کسی چیز کو لگ جائیں. یہ اتنی بے دردی سے یہ پیسہ خرچ ہو رہا ہے. اس کے جواب آپ کا یہ پیغام ہر جگہ پہنچا دیں کہ اس کا وہاں جواب دینا پڑے گا. یہ ناکام آپ کو بچانے والی ہے. سنت کی بربادی کا سبب یہ ہے اپنی مرضی کے معیار پیدا کر لیے اس کو سب آگے اور ہر ایک کو سب آگے. یہ تصویریں جب سے بننے لگی ہیں جتنے چھچورے ہیں وہ نوٹ کے نئے نئے بن لا کر پھینکتے ہیں. تم کس کو دکھا رہے ہو؟ اگر تم اللہ کی رضا کے لیے کر رہے ہو تو اس کو دکھانے کی ضرورت ہے. کوئی یہ تصویریں دیکھے گا؟ کوئی فلمیں دیکھے گا رب کائنات؟ یہ جو ہے کہ بنگلے بن رہے ہیں یہ آپ کو جنت پہ لے جائیں گے تو مجھے آپ کی عقل پر ہے. دنیا کا کام کرو آپ, 5 مرلے کا پلاٹ لو تو کبھی نہیں ہوگا کہ پہلے بروکر ایجنٹ کی دکان پر جانا آپ ڈر ہو. آپ 10 جگہ پوچھیں گے کہ میری اس کی قیمت کیا ہے, اس کا ریٹرن مجھے کیا ملے گا, اس کے دام بڑھیں گے یا نہیں بڑھیں گے. تو دنیا میں 5 مرلے کا پلاٹ لو 25 آدمیوں سے پوچھو اور جنت میں محل کے کردار بنو تو کسی سے نہ پوچھو. دستیاب ہیں جنت کے ایکسپرٹ آپ کو کوئی بھی دستیاب نہیں دیں. اللہ کے رسول سے بھی نہ پوچھو. اور یہ وجہ ہے سوال کے جب میں یہاں آتا ہوں بعض جگہوں میں کہ جی غریب آتا ہے زکات نہیں دیں گے تو تصویری ہولڈنگ کے لیے پیسے دیں گے, زکات نہیں دیں گے عشر نہیں دیں گے ان مجالس کے لیے پیسے دیں گے کہ ہم نے شکر خرید لیا اور اس میں جو بیٹھے ہوئے ہیں 90% وہ ہیں جب جو نہ عشاء کی نماز پڑھتے ہیں نہ فجر کی نماز پڑھتے ہیں. کیسا بھی کوئی عشق مصطفیٰ ہے جس کا تعلیمات مصطفیٰ سے کوئی تعلق نہ ہو؟ ٹھیک ہے, یہ سارا دونوں کی کام ہو رہا ہے. اسی لیے علماء سے کہتا ہوں کہ بتاؤ ان پر اللہ کی حجت قائم کرو, ہر مجلس میں بتاؤ ہر جمعے میں بتاؤ تاکہ کل اللہ کی عدالت میں یہ نہ کہہ سکے کہ ہمیں کوئی بتانے والا نہیں تھا. کیونکہ اللہ تعالیٰ نے جو رسول کیوں دے اللہ کے وہ ارسل اللہ رسولا, ہم نے نظام رسالت قائم کیا, ہم نے نظام نبوت قائم کیا, مبشرین و منذرین, لوگوں کو اللہ کی جنت اور رحمت کی بشارت دیتے تھے, اللہ کے عذاب سے اور جہنم سے ڈراتے تھے. اللہ یقون للناس اللہ رجع, تاکہ کل قیامت کے دن لوگوں کے پاس اللہ کی عدالت میں کوئی حجت, کوئی جسٹیفیکیشن, کوئی دلیل, کوئی بہانہ, کوئی عذر باقی نہ رہے. کوئی یہ نہ کہہ دے بتانے والا نہیں, کوئی یہ نہ کہہ سکے کہ ہمیں کسی نے بتایا نہیں تھا. سنو کے آنے کے بعد
बाद तो फिर माजी की उम्मतों में एक रसूल तशरीफ ले जाते पर्दा फरमाते तो दूसरा रसूल आता, दूसरा नबी आता। अगर तालीमात पहले नबी की मिटा दी जाती, उसमें बातों की मिलावट कर दी जाती, दूसरा नबी आता जो अल्लाह की तालीमात को दोबारा निखार कर पेश करता, इस उम्मत में और कोई नबी नहीं आएगा। रसूल ने हज्जतुल वदा के मौके पर फरमाया था 1,24,000 थे, पूछा के लोगों बताओ क्या मैंने अल्लाह का पैगाम तुम तक पहुंचा नहीं दिया? तमाम सहाबाए किराम ने एक ज़बान होकर अर्ज की, आपने अल्लाह का पैगाम हम तक पहुंचा दिया है। आपने तीन मर्तबा अपनी अंगुश की शहादत उठाई, मैंने तेरे दीन का पैगाम इन बंदों तक पहुंचा दिया। इमाम अल-अंबिया, रसूल अल-रुसुल, बंदे गवाही दे रहे हैं, तू भी अपने कर्म से गवाही दे दे। मैंने दीन का पैगाम फिर आपने फरमाया, आज जो मैदान अरफात में 10 हिजरी के दिन, 10 हिजरी को नौजवान को मैदान अरफात में जो लोग मौजूद हैं, फरमाया कि उनकी मैं ड्यूटी लगा रहा हूँ कि जो पैगाम उन्होंने मुझसे सुना है वो उन तक पहुंचा दें जो यहाँ पर मौजूद नहीं है। इंसान बाद ऐसा होता है कि डायरेक्ट जो बात सुनता है आगे कम्युनिकेट करता है, आगे बताता है, आगे वाला पहले से भी ज्यादा समानत की हिफाजत होना था हिफाजत बाबा ने हुजूर ने दीन का पैगाम पहुंचाने के लिए उलमा की जिम्मेदारी करा दी। इसीलिए फरमाया नबियों के वारिस से, वारिस जागीर के नहीं, वारिस दौलत के नहीं, वारिस माल के नहीं। नहनु माशरुल अंबिया ला नरिसु वला नूरसु, फरमाया कि अंबिया की जमात है, ना हम पीछे से वरसा पाते हैं ना पीछे वालों के लिए वरसा छोड़कर जाते हैं। इन्नमा विरासतुल अंबिया वल इल्म, नबियों की विरासत इल्म है। मन अखज़हा फ़क़द अखज़ बिहज़्ज़िन वाफ़िर, जो जितना बड़ा आलम दीन है उतना बड़ा वारिस रसूल। क्या बात है, सुभान अल्लाह। हुज़ूर ने उलमा के पूछे दीन का पैगाम पहुंचा है, उनकी मार्केटिंग एजेंट बन जाए। से कहता हूं इस दौर के सारे वालों से पूछा जाएगा, इस दौर के सारे खतीबों से पूछा जाएगा कि नोट की चमक की वजह से अमल और बदअमल पीरों की मार्केटिंग करते हैं, वो दावा करते हैं कि हम सुन्नी हैं, इमाम अहले सुन्नत, मुजद्दिदे दीन मिल्लत, इमाम अहमद इज़ाहा मादरी मुहद्दिस बरेली रहमतुल्लाह ताला के मानने वाले हैं। वो कहते हैं कि पीर के लिए 4 शर्तें हैं, पीर के लिए 4 शर्तें। पहली शर्त सही अकीदा,
अगर अकीदा सलीम नहीं है तो पीर बनने का अहल नहीं है। इतना ही जुब्बा और कुब्बा पहने जो भी ड्रामा करे, लेकिन जो शहीदुल अकीदा अहले सुन्ना वल जमात नहीं है वो पीर बनने का अहल नहीं है। दूसरा फरमाया कि अपने अकीदे के दलाइल को भी जानता हो, कुत्तों वाली सरकार है, घोड़ों वाली सरकार है, कबूतर वाली सरकार है, दीन पढ़ा ही नहीं है तो दलाइल कैसे पता है? उसको आलिम में दीन होना चाहिए। दूसरी शर्त क्या है कि पीरे तरीकत को आलिम में दीन होना चाहिए, जाहिल पीरे तरीकत नहीं बन सकता। बोलो, जाहिल पीरे तरीकत नहीं बन सकता। जिसको मंजिल का ही पता नहीं है तो आपको कौन सी मंजिल बताएगा? दीन ये अपने इल्म के तकाजे पर अमल करे, जो बदअमल है वो पीर नहीं बन सकता, जो बेअमल है वो पीर नहीं बन सकता। इसलिए अल्लाह के रसूल ने फरमाया था कि अल्लाह मैंने अऊज़ु बिका मिन इल्मिन ला यन्फ़ऊ बाली ने उम्मत के लिए कि ए अल्लाह मैं उस इल्म से तेरी पना चाहता हूं जो बेफैज हो, जो नफा ना दे। उस इल्म से तेरी पना चाहता हूं जो नफा ना दे। अमीन तल्ब इल्ला अला शर, उस कल्ब से तेरी पना चाहता हूं जिसके अंदर खशियत इलाही ना, जिसके अंदर खौफ इलाही ना। अमीन नफ्स ला तशबौ, और उस लफ्ज से बोला तेरी पना चाहता हूँ जिसके इस वस की आवाज कभी बुझने ही ना पाए, अल्लाह तो कभी सैर ही ना हो। इल्म में नाफे चाहिए, इल्म में नाफे चाहिए, अल्म में खाशे चाहिए, अल्म में खाशे चाहिए, और नफ्स से रहना चाहिए। जब आलिम के पास इल्म में नाफे होगा, नफ्स मुतमैना होगा तो किसी के सामने झुकेगा नहीं, दौलत के सामने नहीं झुकेगा, चमक के सामने नहीं झुकेगा। अल्लाह सब दोष के सामने झुका है। क्या बात, अल्लाह अपनी मोहब्बत खुद लोगों के दिलों में और उसके बाद है कि निस्बत मुत्तसिल, निस्बत मुत्तसिल, और जहां फिस्क आ गया, जहां फजूर आ गया, जहां बलालत आ गई, वहां निस्बत खत्म। लोगों को ये नहीं बताया गया था, लोगों को कि कदमों में ढेर किया गया था, और अल्लाह की रजा के लिए, अल्लाह के प्यारे मुस्तफा की रजा के लिए अल्लाह के प्यारे हबीब की हजूरी आपके ऐब पर प्यार किए जाने, तो एक साहबी आए कहा कि जवाब दो, जवाब दिया लेकिन उर्दू में बिना नहीं, हसान आए सुबहान अल्लाह, उन्होंने कहा कि या रसूल अल्लाह, या रसूल अल्लाह, या रसूल अल्लाह, जैसे धूम गर्म लगाती है मेरी अपनी जबान पर हिला के कि मेरी ये जबान इसी तरह आपके दुश्मन पर जर लगाएगी। अल्लाह के माहिर हैं, क्या बात, अरब में अंसाब के माहिर हैं, नसब को जानते हैं, कुरैश मक्का है, मेरा नसब इनके नसब के साथ मिला हुआ है, तो कहीं इनका जवाब देते हुए कि मेरे नसब की तरफ कोई इशारा न हो जाए। अल्लाह पहले हजरत अबू बकर सिद्दीक के पास गए, नसब पाक मुस्तफा के बारे में मालूम किया, फिर आए बाबा
یا رسول اللہ میں نے صدیق اکبر سے آپ کا نسب جان لیا ہے، میں آپ کو اس طرح سے پاک کو صاف کر کے نکال دوں گا کہ پورے نسب پاک کو اس طرح دنیا میں آٹے سے آگے سے باہر نکالا جائے گا۔ پھر مشرکوں کو جواب دیا، اسے معلوم ہوا کہ علم ہونا چاہیے، شعر کہنے والے کو علم ہونا چاہیے۔ آج جتنا جاہلانہ شعر ہو اس پر ووٹ کہتے ہیں، جتنا شریعت کے خلاف شعر ہو اس پر نوٹ پھینکتے ہیں۔ میں ایک جگہ گیا تو پڑھا اپنی محبت کی تقسیم ہوں میں نے جب ہی خدا کے لیے دل مصطفیٰ ملے، نوٹ لے پہنچ رہا ہے۔ فرمایا انسانوں
پھر قضاء عام کو عمل ہو. جب انسان مر جاتا ہے تو اس کے عمل کے کھاتے بند ہو جاتے ہیں. نمازیں پڑھتا تھا خاموش, زکات دیتا تھا قضاء بند, حج کرتا تھا قضاء بند, روزہ رکھتا تھا قضاء بند, لیکن مسجد بنا دی ہے تو قضاء مدرسہ بنا لی ہے تو کھادا, حافظ قرآن بنا لی ہے تو کھادا, عالم دین بنا لی ہے تو کھادا. صبح میں نے فرمایا کہ یہ بادشاہوں کے بننے چھوڑو, یہ کام کرو تاکہ تمہارا مرنے کے بعد کھادا کرے. ہوٹل جاؤں گا پورے پنجاب میں آج بھی اگر باطل کے سامنے کھڑا ہونا ہے تو آج میں کھڑا ہوا. میں راستے میں بتا رہا تھا کہ میں نے مقابلے میں نام کیوں تھی جواب آئے, ہر کوئی شہر کا بچہ ہے تو جواب دے رہا ہے, قوانوں قانون کو بھی جواب دے. عالم کی آپ کے جگہ نہیں, آرٹسٹ کی جگہ آواز پر مرتے ہو. اللہ کے ہاں یاد رکھنا دو چیزوں کا, ایک تکمیلی اور ایک تشریح. اچھی صورت اللہ کے ہاں ہے لیکن بدسورتی بندے کا قصور نہیں ہے, صورتوں کا فیصلہ نہیں. اچھی آواز اللہ کے نام ہے جیسے حضرت کی ہے, سبحان اللہ, جیسی کمزور آواز اللہ سے میرا قصور نہیں. آوازوں کا فیصلہ ہم پیدا ہوتے ہیں, پڑھتے ہیں, عمر بڑھتی رہتی ہے, سب سے حسین بن جائے. اللہ نے فرمایا کہ صورتوں کے فیصلے صورت کس صورت میں جاتا ہے گھبرا لیتا ہے. وہ سرداران عرب جو گورے تھے جنہیں اپنی دولت پر صورت پر نسب پر ناز تھا, نیچے بیٹھے تھے بلال حبشی کا فرمایا ستیہ جاری مسجد, ستیہ جاری مسجد, ستیہ جاری مدرسہ. آپ سب سے کہتا ہوں جو آپ اپنے انتقال ہو جاتے ہیں اور سوال کرتے ہو, چیلنج کرتے ہو, جبرات بھی کرتے ہیں, دسوں بھی کرتے ہیں, بیسوں بھی کرتے ہیں, کچھ بھی کرتے ہیں, راجے کے سامنے جب تک دیری نہ کر رہے ہیں تو روپے نہ کر دیں, اسلام کو کٹ جانا چاہیے جو شریعت کے مقاصد کو پورا نہ کرے. اگر ستے جاری مثال ثواب کرتے ہو سوئم کے موقع پر, مثال ثواب کرتے ہو دس میں بیس میں چالیس میں کے موقع پر, چھوڑو برادری کو ادھر برادری کو. امام اہل سنت جدید دین میں سے پوچھا گیا کتاب رسول میں لکھا ہے آج سے سوا سو سال پہلے سمجھو, ایک بیگم صاحبہ نے جو ہر سال ڈیڑھ من چاول کو گا کر سنانے بڑی چیز تھی, گیارہویں شریف کا نیاز کرتی ہے قرآن جگہ مدرسہ ہے جو کھانے پانی کا میرا طلبا کو اگر یہ بہان دے دے تو نیاز ہو جائے گی. امام نے فرمایا تو مجھ کو نیاز ہو جائے گی, میں کہہ دوں کہ چودہ سال اتنا زیادہ سوا ملے گا. اس لیے اپنے باپ کے نام پر عید لگا دیجیے, اپنی ماں کے نام پر ستیہ
Thank you.